अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ग्लोबल मेमन टीवी के साथ मैं हूं निम्रा कंवल। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। क्यों ना कासिम सूरी के खिलाफ संगीन गद्दारी की कार्रवाई की जाए। चीफ जस्टिस का कहना है कि कासिम सूरी ने गैर कानूनी तौर पर असम्बली तोड़ी। अदालत की कासिम सूरी को अपने दस्तखत के साथ खुद जवाब जमा कराने की हिदायत। इंतखाबात के हवाले से कयास आराइयों से गुरेज किया जाए। वज़ीर इत्तलाआत मुर्तज़ा सोलंकी का कहना है कि 6000 से ज़ायद मुबस्सरीन और सहाफ़ियों को एक्रीडेशन कार्ड जारी कर चुके हैं। मुबस्सरीन को कराची, लाहौर और इस्लामाबाद के लिए इजाज़तनामे जारी किए हैं। बाबरी मस्जिद के मलबे पर राम मंदिर की तामीर और इफ्तिताह की मज़म्मत करते हैं। वज़ीर बराए मजहबी अमूर का कहना है कि आज का हिंदुस्तान इस बात का सबूत है कि जिन्ना दुरुस्त और नेहरू गलत थे। मोदी एशियाई खित्ते का नेतन्याहू है। इलेक्शन नफ़रत और तकसीम की सियासत दफन करने के लिए लड़ रहा हूँ। बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना है कि हम आपस में लड़ते रहेंगे तो मुल्क मुखालिफ इसका फ़ायदा उठाएंगे। अपने मंशूर को लेकर पूरे मुल्क के दौरे कर रहा हूँ। मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द रहेगा। महकमे मौसमियात की बलूचिस्तान के बेशतर अजला में सर्दी की शिद्दत बरकरार रहने की पेशन गोई। शदीद धुंध के सबब 30 परवाज़ें मनसूख। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क, हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। Islamic Finance TV, the only TV channel of the fastest growing Islamic economy in the world and the prime mover of Islamic finance news. Follow us on our social media handles and watch our reports and educational program at www.islamicfinancetv.com. For advertisement, please contact us at islamicfinancetv@gmail.com. सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली केस में कौमी असम्बली के साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी को आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने नाअहली केस में कौमी असम्बली के साबिक डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी को आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने कासिम सूरी की इलेक्शन में मुबैना धांधली केस की समाअत की। अदालत ने कासिम सूरी को अपने दस्तखत के साथ खुद जवाब जमा कराने की हिदायत करते हुए रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट से भी जवाब तलब कर लिया। लश्करी रईसानी के वकील ने दलाइल दिए कि कासिम सूरी गैर कानूनी तौर पर ओहदे पर विराजमान रहे। उन्होंने स्टे पर ओहदा एंजॉय किया और उनसे मराद और फवाइद वापस होने चाहिए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा ने कासिम सूरी के वकील से कहा कि कासिम मुल्क में आइनी बहरान की वजह बने। उनके बारे में ये तजवीज़ दी गई कि आइन शिकनी की कार्रवाई की जाए। क्यों ना कासिम सूरी के खिलाफ आइन शिकनी की कार्रवाई करें। वकील नईम बुखारी ने बताया कि कासिम सूरी का मुकदमा दीगर केसेस के साथ अदालत ने यकजा कर दिया था। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा ने कहा कि कासिम सूरी ने गैर कानूनी तौर पर असेंबली तोड़ी। उनके बारे में 5 रुकनी बेंच के फैसले में आर्टिकल 6 के तहत संगीन गद्दारी की कार्रवाई की तजवीज़ दी गई। क्यों ना कासिम सूरी के खिलाफ संगीन गद्दारी की कार्रवाई की जाए। जिस किसी ने भी आइन की खिलाफ वर्जी की उसको नताइज का सामना करना होगा। सुप्रीम कोर्ट ने कासिम सूरी का केस मुकर्रर न होने और स्टे बरकरार रहने पर रजिस्ट्रार को नोटिस करते हुए 3 हफ्ते में रिपोर्ट तलब कर ली और कासिम खान सूरी के हरीफ लश्करी रईसानी को भी नोटिस जारी कर दिया। अदालत ने रजिस्ट्रार ऑफिस को 3 हफ्तों में इंक्वायरी रिपोर्ट जमा कराने की हिदायत करते हुए केस की समाअत 1 माह बाद तक मुलतवी कर दी। याद रहे कि 2018 के इंतखाबात में NA 265 में कासिम सूरी पर धांधली से इलेक्शन जीतने का इल्जाम लगाया गया था। उस वक्त के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला मुस्तरद करते हुए उन्हें डिप्टी स्पीकर के ओहदे पर बहाल कर दिया था और री इलेक्शन के खिलाफ हुक्म इम्तना जारी किया था। निगरान वज़ीर इत्तलाआत मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि इंतखाबात के हवाले से कयास आराइयों से गुरेज किया जाए। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। निगरान वज़ीर इत्तलाआत मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि इंतखाबात के हवाले से कयास आराइयों से गुरेज किया जाए। सेक्रेटरी इत्तलाआत शाहिरा शाहिदा वज़ारत इत्तलाआत के आला हुक्काम के हमरा इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुर्तज़ा सोलंकी ने कहा है कि इलेक्शन कमीशन
انتخابات کا ضابطہ اخلاق جاری کر چکا ہے۔ انتخابات کی کوریج کے لیے غیر ملکی میڈیا کے نمائندے پاکستان میں موجود ہیں۔ مرتضیٰ سولنگی نے کہا ہے کہ مبصرین غیر ملکی صحافیوں کو 49 ویزے جاری کیے گئے۔ نئی دہلی ہائی کمیشن کی 24 درخواستیں ویزے کے لیے زیر غور ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ برطانیہ سے 25 مبصرین کے ویزے پروسیس میں ہیں، روس سے 8 جبکہ کینیڈا اور جاپان سے بھی درخواستیں زیر غور ہیں۔ نگراں وزیر اطلاعات نے بتایا کہ 6000 سے زائد مبصرین اور صحافیوں کو ایکریڈیشن کارڈ جاری کر چکے ہیں۔ مبصرین کو کراچی، لاہور اور اسلام آباد کے لیے اجازت نامے جاری کیے ہیں۔ پاکستان نے بھارت کے شہر ایودھیا میں بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر اور افتتاح کی سختی سے مذمت کی ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پاکستان نے بھارت کے شہر ایودھیا میں بابری مسجد کی جگہ رام مندر کی تعمیر اور افتتاح کی سختی سے مذمت کی ہے۔ تفصیلات کے مطابق بھارتی ریاست اتر پردیش کے شہر ایودھیا میں بابری مسجد کے مقام پر تعمیر ہونے والے مندر کا افتتاح مودی نے کیا۔ اس حوالے سے تقریب کا انعقاد بھی کیا گیا جس میں معروف شخصیات، فنکاروں نے شرکت کی۔ نگراں وفاقی وزیر برائے مذہبی امور انیک احمد نے کہا کہ بابری مسجد کے ملبے پر مندر بنانے کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے۔ مذہبی جنونیت ہندوستان کی ریاستی پالیسی کا حصہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ گجرات کے قصائی کا وزیر اعظم بننا بھارت میں جمہوریت کے دعوے کا پول کھول دیتا ہے۔ رام مندر کی تعمیر اور افتتاح سے جہاں ہمارے دل دکھے ہیں وہاں یہ بات بھی کہنا اہم ہے کہ آج کا ہندوستان اس بات کا ثبوت ہے کہ جناح درست اور نہرو غلط تھے۔ انیک احمد نے کہا کہ مودی ایشیائی خطے کا نتن یاہو ہے جس کے اقدامات خود اس کی شخصیت اور ذہنی مذہبی جنونیت کی عکاسی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان آزمائش کی اس گھڑی میں ہندوستانی بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے اور عالمی برادری سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ بابری مسجد کی جگہ رام مندر کے افتتاح کا نوٹس دے۔ یہ اقدام نازی سوچ کی کڑی ہے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ الیکشن نفرت اور تقسیم کی سیاست دفن کرنے کے لیے لڑ رہا ہوں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ الیکشن نفرت اور تقسیم کی سیاست دفن کرنے کے لیے لڑ رہا ہوں۔ چیئرمین پی پی بلاول بھٹو زرداری نے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مجھے 4 بار نہیں صرف ایک بار موقع چاہیے۔ پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جو تمام مسائل کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ باقی سیاسی جماعتیں نفرت اور تقسیم کی سیاست کر رہی ہیں۔ ہم آپس میں لڑتے رہیں گے تو ملک مخالف اس کا فائدہ اٹھائیں گے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ معاشی معاہدے کے ایجنڈے میں گالم گلوچ، نفرت کی سیاست نہیں۔ کارکنوں سے درخواست ہے آپ نے گالی گلوچ کی سیاست نہیں کرنی۔ ہر ضلع میں یونیورسٹی بناؤں گا تاکہ طلباء کو سفر کے اخراجات نہ کرنے پڑیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ معاشرے میں تقسیم پھیلی ہوئی ہے، بھائی کو بھائی سے لڑایا جا رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اپنے منشور کو لے کر پورے ملک کے دورے کر رہا ہوں۔ گالم گلوچ اور نفرت کی سیاست ہمارے منشور میں نہیں۔ مجھے 4 بار نہیں ایک بار موقع دیں، وعدے پورے کروں گا۔ چیئرمین پی پی نے کہا کہ ہمیں موقع دیا گیا تو خواتین کو بلا سود قرضہ دیں گے، کسان کارڈ لائیں گے۔ پیپلز پارٹی کی حکومت میں کسانوں کو فصل کی قیمت ملے گی، فصل میں نقصان ہوا تو چھوٹے کسانوں کو پیسے دیے جائیں گے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج بھی جڑواں شہروں میں صبح کے اوقات میں شدید دھند چھائی رہی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ محکمہ موسمیات نے ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد رہنے کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد اور گرد و نواح میں موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ آج بھی جڑواں شہروں میں صبح کے اوقات میں شدید دھند چھائی رہی۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے جبکہ بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں سردی کی شدت برقرار رہنے کی پیش گوئی ہے۔ مری، گلیات اور گرد و نواح میں موسم سرد رہے گا۔ بہاولپور، ساہیوال، اوکاڑا، قصور، لاہور، سیالکوٹ، نارووال، گجرانوالہ، راولپنڈی، اٹک، جہلم، منگلا، فیصل آباد، جھنگ میں دھند چھائے رہنے کا امکان ہے۔ سرگودھا، منڈی بہاؤدین، ٹوبہ ٹیک سنگھ، خانیوال، ملتان، خانپور، رحیم یار خان، حافظ آباد، بھکر، لیا، ڈیرہ غازی خان، جیکب آباد، حیدرآباد، موہنجو داڑو، سکھر، لاڑکانہ، دادو میں بھی دھند کا راج رہے گا۔ دھند کے باعث فلائٹ شیڈول مسلسل متاثر ہے۔ آج بھی 30 پروازیں منسوخ کر دی گئیں جبکہ حد نگاہ محدود ہونے کی وجہ سے 6 غیر ملکی پروازیں متبادل ایئرپورٹ منتقل کر دی گئی۔ شدید دھند کے باعث حادثات سے بچنے کے لیے کئی موٹر ویز کو ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے عارضی طور پر بند کر دیا گیا ہے۔ گلوبل ویمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرا کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔